हेडलाइंस। पीपल्स पार्टी के अवामी मार्च का रवात में पड़ाव। लॉन्ग मार्च की आज आखिरी मंजिल इस्लामाबाद है। बिलावल भुट्टो का वजीर आजम को दिया हुआ अल्टीमेटम भी आज मुकम्मल। इस्लामाबाद इंतजामिया ने पीपल्स पार्टी को डी चौक पर जलसा करने की इजाजत दे दी। पीपी रहनुमाओं का डी चौक के रास्ते में कंटेनर्स और रुकावटें खड़ी करने का इल्जाम। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की ललकार। कहा डी चौक पर पूरा मुल्क पहुंचेगा। सिलेक्टेड रिजेक्टेड होने के बाद घर नहीं जेल जाएगा। दारुल हुकूमत में सियासी जोड़ तोड़ जारी। पंजाब के साबिक सीनियर वजीर अलीम खान इस्लामाबाद पहुंच गए। अलीम खान अहम सियासी शख्सियात से मुलाकातें करेंगे। चौधरी बरादरान की भी इस्लामाबाद आमद मुतवक्के। नाराज पार्टी रहनुमाओं को कैसे मनाएं। वजीर आजम इमरान खान ने आज फिर पार्टी की सीनियर क़यादत को तलब कर लिया। मुजवज़ा तहरीके अदम एतमाद और सियासी सूरत हाल पर भी मुशावरत होगी। पंजाब में अलीम और तरीन यकजा। बुज़दार की वजारत आला के लिए बड़ा धचका। जहांगीर तरीन की रिहाइशगाह पर इजलास में अदम एतमाद पर मिलकर फैसले करने पर इत्तफाक। अलीम खान ने कहा पंजाब में तर्ज हुकूमत पर पीटीआई के 40 से ज़ायद एमपीएज और कारकुनों को तशवीश है। जहांगीर तरीन समेत नए पाकिस्तान की जद्दोजहद करने वालों को नज़रअंदाज कर दिया गया। तहरीके अदम एतमाद कामयाब बनाने का मिशन। मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज होगा। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ इजलास की सदारत करेंगे। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब का कहना है पार्लिमानी पार्टी के इजलास में तहरीके अदम एतमाद के हवाले से मुशावरत होगी। शहबाज शरीफ सियासी जमातों से राबतों पर पार्लिमानी पार्टी को ब्रीफ करेंगे। इमरान खान को एहतसाब का बहुत शौक है तो खुद ही चेयरमैन नैब लग जाएं। वजीर आजम का मुशीर बराए एहतसाब मुल्क से फरार हो चुका है। पीटीआई की करप्शन जल्द अवाम के सामने आएगी। लीगी रहनुमा शाहिद खाकन अब्बासी की इस्लामाबाद में एहतसाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा वजीर आजम के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद में अपोजिशन के नंबर्स पूरे हैं। तहरीके अदम एतमाद आईनी अमल है, इसमें रुकावट बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मुल्क में कोरोना के केसेस की तादाद में वाज़ेह कमी। 24 घंटों में 378 नए केसेस रिपोर्ट। मजीद 9 अफराद जाँ बहक। गुज़श्ता रोज 29,216 टेस्ट किए गए। पॉजिटिव केसेस की शरह 1.2% रही। हस्पतालों में दाखिल 778 मरीजों की हालत नाजुक। कोरोना से मजमूई अमवात 30,281 हो गई। सीनियर वजीर अलीम खान इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। अलीम खान अहम सियासी शख्सियात से मुलाकातें करेंगे। चौधरी बरादरान की भी इस्लामाबाद आमद मुतवक्के है। आपको अपडेट कर रहे हैं। दारुल हुकूमत में सियासी जोड़ तोड़ जारी है। पीपल्स पार्टी पीटीआई के रहनुमा अलीम खान इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। अलीम खान अहम सियासी शख्सियात से मुलाकातें करेंगे, जबकि चौधरी बरादरान की भी आज इस्लामाबाद आमद मुतवक्के है। पंजाब के साबिक सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। दारुल हुकूमत में सियासी जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी है। अलीम खान अहम सियासी शख्सियात से मुलाकात करने जा रहे हैं, जबकि आज चौधरी बरादरान की भी इस्लामाबाद आमद मुतवक्के है। सियासी जोड़ तोड़ के हवाले से मजीद बात करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद नसीम सिद्दीकी से। नसीम, अपडेट कीजिएगा इस बारे में। नसीम, इस बारे में अपडेट कीजिएगा। दारुल हुकूमत में सियासी जोड़ तोड़ जारी है। अलीम खान भी इस्लामाबाद पहुंच गए। जी बिल्कुल, अलीम खान आज सुबह इस्लामाबाद पहुंच गए। इसके अलावा वफाकी वजीर फवाद चौधरी और गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने वजीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की है और अलीम खान के तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया है। उनका कहना है कि वजीर आज़म ने उनकी बात गौर से सुनी है और आने वाले वक्त में अलीम खान की भी मुलाकात वजीर आज़म से हो सकती है और उनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया जा सकता है। काफी गहमा गहमी है आज इस्लामाबाद में। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो आज रवात से जो है वो जलसा लेके अपना जुलूस लेके डी चौक पहुंचेंगे। उसके अलावा चौधरी बरादरान की भी इस्लामाबाद आमद की जो है वो मुतवक्का की जा रही है और वो उनकी इमरान खान से मुलाकात भी हो सकती है और जो नो कॉन्फिडेंस वोट आने वाला है उसके बारे में
کافی یہاں پہ جمع گوئیاں چل رہی ہیں. دارالحکومت میں سیاسی جوڑ توڑ کا سلسلہ جاری ہے. پی ٹی آئی رہنما علیم خان اسلام آباد پہنچ گئے ہیں. علیم خان اہم سیاسی شخصیات سے ملاقات کریں گے. ادھر چودھری برادران کی بھی اسلام آباد آمد متوقع ہے. بیورو چیف نسیم صدیقی اپڈیٹ کر رہے تھے. عالمی یوم نسواں کی مناسبت سے فاطمہ جناح یونیورسٹی راولپنڈی میں تقریب رکھی گئی ہے. وزیر اعظم عمران خان خطاب کر رہے ہیں. اور فاطمہ جناح یونیورسٹی کے اندر جو یہ فنکشن ہوئی، میں اس فنکشن میں آتے ہوئے جتنے بھی ہماری خواتین ہیں پاکستان میں ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ جب اس ملک کی تاریخ لکھی جائے گی تو جس گورنمنٹ نے دل سے ووٹ لینے کے لیے نہیں، دل سے اپنی خواتین کو امپاور کیا، یعنی ان کو اپنے پیر پہ کھڑا کیا، وہ انشاءاللہ یہ ہماری حکومت ہوگی. سب سے پہلے میں آپ کو ایک بہت عظیم مسلمانوں کا اسکالر تھے جن کو ابن خلدون کہتے تھے. یہ ماڈرن ہسٹری کے باپ سمجھے جاتے ہیں. آج سے 800 سال پہلے انہوں نے ایک بات کہی تھی. انہوں نے کہا میں نے جتنی بھی قرآن شریف کا مطالعہ کیا ہے میں ایک نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ اللہ نے انسان کو دنیا میں بھیجا ہی ایک مقصد کے لیے، اور وہ ہے کہ اس کی زمین پہ انصاف قائم کرنا. یعنی اس انصاف کو اس نے عبادت کا رتبہ دیا ہے. تو جب ہم اپنے خواتین کی وراثت کے رائٹس کی بات کرتے ہیں تو جس طرح ابھی فاروق نسیم نے بھی بات کی اور ملیکہ بخاری نے بھی کی کہ ہمیں یہ پتہ چلنا چاہیے، ہمیں اس چیز کی سمجھ ہونی چاہیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے تقریباً 1500 سال پہلے عورتوں کو رائٹس دیے تھے انہیریٹنس کے، اور یہ 1920 میں یورپ کے اندر اور برطانیہ کے اندر تب عورتوں کو انہیریٹنس رائٹس ملنے شروع ہوئے تھے. لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس چیز کے باوجود پاکستان میں اکثر خواتین کو ان کے رائٹس نہیں ملتے. میرا حلقہ میاں والی، تو میں جب میاں والی کے اندر دیہاتی حلقے میں پھرتا تھا تو وہاں تو کوئی تصور ہی نہیں تھا کہ عورتوں کو ان کا حق دینا جائیداد کے اندر. وہ تو یعنی میں نے ان کو کئی دفعہ کہا کہ یہ تو اللہ کا حکم ہے، لیکن وہاں تو کوئی تصور ہی نہیں تھا. اور بدقسمتی سے یہ ہماری جو ٹریڈیشن آئی ہے یہ ہندوستان سے آئی ہے کہ جس طرح بھی بات کی گئی کہ عورتوں کو تو جب آدمی خامد مرتا تھا تو کئی 100 سال پہلے ان کی تو ٹریڈیشن یہ تھی کہ عورت ساتھ اس کو مار دیتے تھے، وہ جل جاتی تھی، اسے جلا دیتے تھے، ستی کر دیتے تھے. آدمی جب جاتا تھا تو وہ جب لوگ مسلمان بھی ہوئے تو یہ ذہنوں میں یہ پرانا وہ جو سسٹم رہ گیا کہ عورت تو ایک پراپرٹی ایک آدمی کی کنسیڈر کی جاتی تھی. تو لہٰذا اس وجہ سے یہ ہمارے ابھی انہوں نے جو فاروق نسیم نے بات کی، آپ جس طرح ساؤتھ چلے جائیں جو فیوڈل سسٹم ہے، یہ فیوڈل سسٹم کے اندر عورتوں کو رائٹس نہیں ہیں. اور اس لیے یہ ہم نے قانون تو بنا دیا، لیکن اب یہ سارے معاشرے نے اس کو امپلیمنٹ کروانا ہے. اس کے اندر ایڈمنسٹریشن کا بھی کام ہے، اس کے اندر ہماری خواتین کا آپ سب نے شعور پیدا کرنا ہے. آپ پڑھی لکھی ہیں، آپ کے اوپر زیادہ ذمہ داری ہے کہ آپ شعور پیدا کریں کہ یہ اب قانون اجازت دیتا ہے ہمیں انفورس کرنے کے لیے. تو یہ ایک تو مجھے اس کی بڑی خوشی ہوئی، کیونکہ میں ہمیشہ سوچتا تھا کہ اللہ نے کبھی موقع دیا
تو سب سے پہلے میں کوشش کروں گا کہ اپنی خواتین کو امپاور کریں، ان کا رائٹ ہے انہیریٹنس کا۔ اس کے ساتھ بڑی میں نے دکھ بھری کہانیاں بھی سنی ہیں کہ آدمی دوسری شادی کرتا ہے، بیوی کو گھر سے نکال دیتا ہے، بیوی کا کوئی رائٹ نہیں ہوتا، کئی دفعہ بچے بھی لے جاتا ہے۔ تو یہ اس کے لیے بھی پوری ہمیں جدوجہد کی ضرورت ہے کہ عورت کے رائٹس ہیں۔ ڈیورس کے اندر عورت کو رائٹ دینا پڑتا ہے، اس کے حقوق ہیں، اور اس کے لیے بھی ہمیں انشاءاللہ جیسے جیسے شعور بڑھتا جائے گا یہ بھی ہم انفورس کریں گے۔ اور تیسری چیز تعلیم، عورتوں کی جو تعلیم کے اوپر ہمیں زور دینا چاہیے تھا وہ نہیں دیا ہم نے۔ میں نے زندگی میں کامیابی حاصل کی اس کی بہت بڑی وجہ میری والدہ تھی۔ میری والدہ پڑھی لکھی تھی، اور ایک تو میری والدہ کو ان کے باپ نے ان کو وراثت میں حقوق دیے، ان کو پراپرٹی ملی۔ دوسرا کیونکہ ان کو پڑھایا ہوا تھا، پڑھی لکھی تھی، تو مجھے کھیلوں کا بڑا شوق تھا، سپورٹس کا بچپن سے شوق تھا۔ تو اگر وہ مجھے ہوم ورک نہ کرواتی میں نے کبھی پڑھنا نہیں تھا، کیونکہ عموماً جو سپورٹس مین ہوتے ہیں وہ پڑھتے نہیں ہیں، کیونکہ ایک آپ کو اوپر پہنچنے کے لیے آپ میں جنون ہوتا ہے، تو وہ جنون جب آپ کو ایک چیز سے ہو جاتا